अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 24 फरवरी बुधवार सन 2021। नाज़ेबा खाकों का जो मामला था फ्रांस के साथ, पाकिस्तान के ताल्लुकात जो हैं वो एक मज़ीद उसमें जो है ना उलझाव पैदा हुआ है। सदर आरिफ अलवी के एक बयान पर फ्रांस ने जो रिएक्ट किया था, मैं पूरी तफसील आपको बताता हूँ। लेकिन आज सदर आरिफ अलवी ने ये बात बताई है। उन्होंने कहा है कि हम डटे हुए हैं इस बात पर कि जो वहाँ पर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पर जिस तरीके से जो खाके लहराए गए वो नामुनासिब थे, और फिर जो फ्रांस अपने कानून में तब्दीली कर रहा है, जिसके नतीजे में मुसलमानों के साथ डिस्क्रिमिनेशन होगी, उनको सेग्रीगेट किया जाएगा, उसका इम्पैक्ट ये होगा। तो ये पाकिस्तान इसकी मजम्मत करता है और पाकिस्तान ये समझता है कि इस वक्त दुनिया में इस मामले की अहमियत को समझने की ज़रूरत है। दुनिया को मज़हब की बुनियाद पर डिवाइड करने की बजाय आपस में जो खलीज है उसको कम करने की ज़रूरत है। मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोगों को ये बात समझाने की ज़रूरत है कि आप एक दूसरे के अकाबरीन की इज़्ज़त करें, और उनको गाली देना या तौबा नौज़ुबिल्लाह खुदा न खास्ता उनके बारे में बुरा भला कहना, ये कोई आज़ादी इजहार के ज़ुमरे में नहीं आता। और पाकिस्तान इस पर डटा हुआ है। पाकिस्तान बिल्कुल इस हवाले से अपने मौक़िफ़ को तब्दील नहीं करेगा। अब ये आज गुफ्तगू की है प्रेसिडेंट आरिफ अलवी ने, और मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं इस पर प्रेसिडेंट आरिफ अलवी। लेकिन ये बात हुई कैसे? फ्रांस में जो पाकिस्तान के चार्ज डी अफेयर हैं उनको बुलाया फ्रांसीसी हुकूमत ने, और उनके हाथ में कागज़ थमा दिया और उनसे कहा, जनाब ये हमारा एहतजाज है। एहतजाज किस बात पे? एहतजाज इस बात पे कि आरिफ अलवी साहब जो सदर पाकिस्तान हैं, उन्होंने 2-3 दिन पहले एक जगह पर गुफ्तगू करते हुए जो फ्रांस के अंदर जो कानून साजी की जा रही, जिसका मैंने अभी जिक्र किया, जिसमें मुसलमानों को सेग्रीगेट किया जाएगा, मुसलमानों को डिस्क्रिमिनेट किया जाएगा, उस पर यह कहा कि फ्रांस को ये नहीं करना चाहिए। अच्छा, फ्रांस में ये कानून साजी क्यों हो रही है आप सबको पता है। वहाँ पर फ्रांस के अंदर आज़ादी इजहार के नाम पर माजी में कई दफ़ा ये कोई अखबार खाके बना के छाप देता है। यानी उनका मकसद जो है वो सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तज़हीक करना मकसूद होता है, और उसमें वो उसको आज़ादी इजहार का नाम लेके कभी कार्टून छाप देते हैं, कभी कुछ कर देते हैं। तो एक टीचर जिसने इस तरह के खाके दिखाए थे, वो फ्रांस में उसका कत्ल हुआ। चंद लोगों ने उसको कत्ल किया और ये कहा हुआ ये कि जी ये मुसलमानों ने कत्ल किया है और रिएक्शन में कत्ल किया, जिस पर फ्रांस के सदर मैक्रोन ने ये कहा कि वो जो सारे खाके हैं, वो जो सारे स्केचेस हैं काबिल एतराज़, वो आप सरकारी इमारतों पर उनको लहराया जाए। और फिर साथ ही कहा कि हम कानून में तब्दीली कर रहे हैं, और वो जो तब्दीली थी उसका टारगेट जो है वो मुसलमानों ने बनना था। अब इस पर गुफ्तगू हो रही थी और इस पर सदर आरिफ अलवी ने एक बात कही कि उनको ये आज़ादी इजहार का मसला नहीं है, ये मुख्तलिफ मज़ाहिब का मामला है, और इस पर आपको एक दूसरे के मुख्तलिफ मज़ाहिब को साथ लेके चलने की ज़रूरत है। एक दूसरे के जो मजहबी अकाबरीन हैं उनकी इज़्ज़त और उनके एहतराम की ज़रूरत है। इस पर उन्होंने बड़ा एहतजाज किया और ये कहा कि जनाब, वो इतनी ढिठाई से फ्रांस ये कह रहा है कि जनाब ये हमारे लिए फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है और ये फ्रांस के अंदरूनी मामलात में मदाखलत है, ये कह दिया उन्होंने। और बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने एहतजाज किया। अब सवाल जो मैं आज उठाना चाह रहा हूँ, ये तो ठीक है कि सदर आरिफ अलवी साहब ने कहा कि हम डटे हुए हैं, क्योंकि सहाफ़ियों से वो बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि बिल्कुल पाकिस्तान इससे पीछे नहीं हटेगा। बड़ी अच्छी बात है। ये पाकिस्तान तो बना ही इस्लाम के नाम पर था, दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। तो अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के हवाले से, उनकी नामूस के हवाले से अगर पाकिस्तानी नहीं बोलेंगे तो और फिर कौन सा मुल्क बोलेगा? तो उन्होंने तो जो बात कही वो सही कही, लेकिन सवाल ये है कि कहाँ है हमारा फ़ॉरेन ऑफिस? वो बाबू जो फ़ॉरेन ऑफिस के, वो कहाँ पर हैं, जो बड़ी नफीस अंग्रेज़ी बोलते हैं, नस्तालीक किस्म की गुफ्तगू करते हैं, अपने आप को कहते हैं जी हम बड़ी डिप्लोमेटिक लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं। कहाँ पर हैं वो क्यों खामोश हैं इस पर? अच्छा, अब ये बात आप ये देखें, इसमें मैं किसी एक को मैं वो नहीं मुर्द इल्ज़ाम ठहराता, मैं किसी पर किसी तरह का कोई इल्ज़ाम भी नहीं लगा रहा, लेकिन मैं ये सवाल उठा रहा हूँ। मुझे ये बताइए, सारा दिन हर आधे घंटे के बाद मरीम नवाज साहबा तकरीर कर रही हैं, फिर फिरदौस आशिक अवान साहबा तकरीर कर रहे हैं, फिर और कोई पॉलिटिशियन आके तकरीर कर रहा है, एक दूसरे को गाली निकाल रहे हैं। नून लीग वाली जो है मरीम नवाज साहबा, वो जो उन्होंने नवाज शरीफ के नारे लगवाए,
وہ جو انہوں نے پتہ نہیں کیا کچھ کیا، لیکن کسی کو توفیق نہیں ہوئی کہ وہ یہ بات کہے کہ فرانس کو یہ جرت کیسے ہوئی کہ آپ نے، ہمارے صدر نے جو ناموس رسالت کے حوالے سے جو بات کہی، وہ حق سچ پر مبنی جو بات تھی، اس پر آپ نے احتجاج کیا، اس کو آپ فرانس کا اندرونی معاملہ کیسے قرار دے سکتے ہیں؟ یہ مسلمانوں کی عزت سے، مسلمانوں کے جذبات پوری دنیا میں جو ہیں ان سے جڑا ہوا یہ معاملہ ہے۔ تو کسی کو نہ حکومتی کسی اکابر کو یہ توفیق اللہ تعالیٰ نے دی، نہ اپوزیشن والوں نے کسی نے کوئی اس حوالے سے گفتگو کی۔ یہ کیا لوگ ہیں؟ یہ کس طرح لوگ ہیں؟ میں کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی، میرے ہمارے بلاگر بھی ہیں، آپ سب لوگ بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں، صدیق جان سے میری ابھی بات ہو رہی تھی، پروگرام بھی ہم نے اکٹھا کیا بول نیوز میں۔ اب نواز شریف صاحب کی ہمیں پرابلم سمجھ آتی ہے۔ دیکھیں، یہ ہے جب آپ میرٹ سے ہٹ کر پالیٹکس کرتے ہیں تو پھر آپ کے ہاتھ پاؤں بندھ جاتے ہیں، آپ جو بڑے اہم ایشوز ہیں ان پر بھی بات نہیں کر سکتے۔ اب نواز شریف صاحب حال مقیم لندن، پراپرٹی ساری لندن میں ہے، وہاں پر نہ تو وہ کشمیر کے حوالے سے کوئی بات کر سکتے ہیں، انڈین لابی اتنی سٹرونگ ہے، اور نہ ہی اگر وہ اس طرح ناموس رسالت کے حوالے سے وہ ذرا دیں نا بیان کہ فرانس نے جو یہ عارف الوی صاحب کے بیان پر جو بات کی ہے وہ غلط ہے، اور وہ کہیں ان سے کہ یہ مسلمانوں کی عزت سے جڑا ہوا، ان کے جذبات سے جڑا ہوا معاملہ ہے۔ نہیں کہہ سکتے، اس لیے کہ اگر وہ یہ کہیں گے تو وہ برطانیہ سے ان کو نکال دیں گے۔ یہاں پر ان کی جماعت بھی اس طرح کی کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور بھی بہت سارے لوگ۔ اب زرداری صاحب جو ہیں وہ تو ویسٹ کو خوش کرنے میں لگے ہوئے ہیں نا، سارے کے سارے۔ وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم فوج کو بالکل ناکام بنائیں گے، یہاں پر ہم انڈین ہیجمنی کو قبول کرائیں گے۔ یہ سارا جڑا ہوا معاملہ ہے۔ اب جو پاکستانی ہیں، فورن آفس والوں سے ہم بات کرتے ہیں، اور جو دوسرے بااختیار لوگ ہیں ان سے بات کرتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں اوہو ہو فاٹف کا اجلاس ہونے والا ہے بھائی، آپ اس کو رک جائیں۔ اور وزیر اعظم صاحب نے بھی ٹائم اس لیے لیا ہے، 20 اپریل کو وہ اس کو پیش کریں گے، اس لیے کہ اس سے پہلے فیٹف کا اجلاس گزر جائے اور پاکستان گرے لسٹ سے باہر نکل آئے۔ تو بھائیو، بات یہ ہے کہ پاکستان گرے لسٹ میں اس لیے نہیں ہے کہ پاکستان میں کسی قانون کی کمی ہے یا پاکستان ان شرائط پر پوری طرح عمل کرنے کی کوشش نہیں کر رہا۔ یہ ایک پولیٹیکل سٹنٹ ہے، پاکستان کو دبانے کے لیے گرے لسٹ میں رکھا گیا تاکہ ہم بھارت کی بالادستی کو قبول کر سکیں، تاکہ چائنا کے ساتھ ہم اپنا اسٹریٹجک شفٹ نہ کر سکیں، تاکہ ہم مغرب کے غلام ہی رہیں، IMF کے پروگرامز کے نیچے ہی پلتے رہیں، کبھی بھی یہاں پر سوسائٹی مضبوط نہ ہو سکے۔ اسی لیے تو جب پاکستان کی سپریم کورٹ کے فیصلوں کی بات آتی ہے ڈینیل پل کیس میں، تو امریکن یہ کہتے ہیں کہ جناب یہ تو فیصلہ غلط ہے، ہر حالت میں اسے سزا دیں، یا آپ ان کے احمد عمر شیخ کو ہمارے حوالے کر دیں۔ ہماری سپریم کورٹ کی سبکی ان کو مقصود ہے، وہ ہماری سپریم کورٹ کا بطور انڈیپینڈنٹ ادارہ اسٹیبلش اس کو کرنے کے لیے، سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے، لیکن اپنے اداروں کو وہ مستحکم سمجھتے ہیں۔ تو کیوں یہ سب کر رہے ہیں؟ تاکہ ہم لوگ کمزور ہوں، تاکہ دنیا میں ہماری عزت نہ ہو۔ ہمارے جو پولیٹیشین، کرپٹ پولیٹیشین کیوں مسلط کیے جاتے ہیں قوموں پر؟ اس لیے کہ جب ان کی فائلز ان کے پاس ہیں تو جس وقت چاہیں انہیں بلیک میل کر لیں۔ اب اگر یہ ان سارے پولیٹیشینز کی جائیدادیں، ان کی پراپرٹیز لندن میں ہیں، فرانس میں ہیں، پیرس میں ہیں، اسپین میں ہیں، تو کس طرح یہ فرانس کے مقابلے میں بات کر سکتے ہیں؟ کس طرح یہ ان کو کہہ سکتے ہیں کہ جناب آپ یہ کام نہ کریں؟ تو ایسے حکمرانوں کو مسلط کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ اس قوم کو وہ سلاتے رہیں، اس قوم کا ضمیر نہ جاگے۔ ان حالات میں میں بڑی دیانتداری سے یہ بات کرتا ہوں۔ اس وقت پاکستان میں ناموس رسالت کے حوالے سے جو جماعت کام کر رہی ہے، جو سب سے آگے ہے، وہ ہے تحریک لبیک۔ خادم حسین رضوی صاحب تو اللہ کو پیارے ہو گئے۔ سعد رضوی ایک نوجوان آدمی ہے، بڑے جذبے والے آدمی ہیں، بڑی ہمت سے وہ کام کر رہے ہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ان کے کاندھوں پر ایک بہت بڑا وزن آنے والا ہے آنے والے دنوں میں۔ یہ جو سارا معاملہ ہے، جس طریقے سے پالیٹکس چل رہی ہے، جس طریقے سے ہمیں فرانس کی ڈٹھائی اور بے شرمی نظر آ رہی ہے، اور جس طریقے سے پاکستان کے اندر جو مسلط آمیزی کے شکار لوگ ہیں، جو آج بھی مغرب کے غلام ہیں، جو یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے فرانس کو ناراض کر دیا تو پتہ نہیں ہمارا حقہ پانی بند ہو جائے گا، جو رازق اللہ کی بجائے ان طاقتوں کو سمجھتے ہیں، ان کی بڑی بہتات ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا امتحان ہوگا۔ مجھے لگتا ہے کہ دیکھیں، اور میں جو یہ بات کر رہا ہوں، اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ کوئی تشدد کریں، اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ کوئی آپ نے کسی کو زبردستی یہاں سے نکالنا ہے۔ ایک آپ نے
ریئیکٹ کرنا ہے ایز اے قوم، رسپانسبل قوم. آپ نے دنیا میں یہ میسج دینا ہے، اور جب آپ یہ میسج دیں گے تو اور مسلم ممالک آپ کے ساتھ شامل ہوں گے. جو پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ یہ ایک ملک سے نہیں ہوگا، 8 7 10 ملک جب مل جائیں گے، آواز وہ اٹھائیں گے تو یہ معاملہ دنیا کی سمجھ میں آئے گا. تو اس کو کرنے کے لیے کسی نہ کسی نے تو ابتدا کرنی ہے، کہیں نہ کہیں سے تو اس کا آغاز ہونا ہے. تو کیوں نہ یہ آغاز ہم کریں، پاکستان کرے. اللہ تعالیٰ اس آغاز کی وجہ سے ہم پر بے پناہ رحمتیں کر سکتا ہے. ہمارے جو مسائل ہیں، ہمیں ایسا لیڈر اللہ تعالیٰ اتنا طاقتور لیڈر کو بنا سکتا ہے کہ جو پورے جو اس نظام کو تبدیل کر دے اور ہمارے مسائل حل ہو جائیں. بہرحال یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہتا تھا. اب اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے. انشاءاللہ تعالیٰ جیسے جیسے اس حوالے سے بھی ہمارے پاس انفارمیشن آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. لیکن آج بہرحال پریزیڈنٹ عارف علوی نے ایک بڑا اسٹرانگ پوائنٹ لیا، اور وہ اس بات پر مبارکباد کے مستحق ہیں کہ انہوں نے کہا کہ نہ میں اس سے پیچھے ہٹوں گا، نہ پاکستان اس سے پیچھے ہٹے گا. اور یہ جو فرانس کر رہا ہے مسلمانوں کے خلاف قانون سازی اور ان کو سیگریگیٹ کرنے کی جو کوشش ہے، یہ اس وقت کی ضرورت نہیں ہے. یہ دنیا میں ٹربلز میں اضافہ کرے گی. بہرحال اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.